अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फ़ज़ल रहमान है और मैं आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल बायोलॉजी क्लास में खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद रखता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस दफ़ा मैंने एफएससी बायोलॉजी कोर्स को बिल्कुल स्टार्ट से शुरू करने का इरादा किया है। मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप लोग मेरे लेक्चर्स से ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे इंशाल्लाह। बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरे साथियों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि सबको फ़ायदा मिल सके। शुक्रिया। चले अब टॉपिक की तरफ आते हैं। दिस इज़ चैप्टर नंबर 1। चैप्टर का नाम है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। अगर हम इस चैप्टर की इंट्रोडक्शन पे आए तो इस चैप्टर में सेल जो है वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। अच्छा, सेल क्या है? सेल इज़ मेड अप ऑफ डिफरेंट ऑर्गेनील्स एंड कंपोनेंट्स। इस चैप्टर में सेल से रिलेटेड मटेरियल्स को शामिल किया है। सेल से रिलेटेड क्या है, सेल से रिलेटेड क्या चीज़ें होती हैं, सेल से रिलेटेड वो तमाम कंपोनेंट, वो तमाम अज्जा जो सेल का हिस्सा होती है, जिससे सेल बनती है, उन चीज़ों को इस चैप्टर में शामिल किए हैं। ठीक है, मसलन ऑर्गेनील्स और दूसरे कंपोनेंट्स इन दूसरे अज्जा वगैरह। ठीक है, these organelles and components play crucial roles in maintaining the structure, function and survival of the cell. चूँकि इस ऑर्गेनील्स के बग़ैर, इन कंपोनेंट्स के बग़ैर सेल का होना नामुमकिन है, इसलिए ये एक अहम रोल अदा करती है सेल को मेंटेन करने के लिए। सेल की बका भी इन कंपोनेंट्स की वजह से है। ठीक है, तो इस चैप्टर में उन कंपोनेंट्स को शामिल किए हैं, मसलन सेलुलर कंपोनेंट्स एंड ऑर्गेनील्स, जैसा कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियस है, माइटोकॉन्ड्रिया है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्गी अपैरेटस, लाइसोसोम्स, पैराक्सीसोम, साइटोस्केलेटन है। ठीक है, तो इस चैप्टर में इन कंपोनेंट्स को बहुत डिटेल के साथ शामिल किया है। हम इनके ऊपर लेक्चर्स लेके आएंगे इंशाल्लाह, ज़रूर लेके आएंगे। इस चैप्टर में टाइप्स ऑफ सेल्स भी हैं, प्रोकैरियोटिक सेल्स, यूकैरियोटिक सेल्स को भी डिस्कस किया है। वो जो सबसे अहम बात है इस चैप्टर की, तो वो ये है कि इस चैप्टर में वेरियस टेक्निक्स को भी शामिल किया है, जिसके ज़रिए हम सेल को और सेल की कंपोनेंट्स को स्टडी कर सकते हैं। इसको भी हम आगे लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, सबसे पहले हम सेल पे आते हैं। सेल क्या है? सेल एक बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है, एक ज़िंदगी की एक इकाई है, सबसे छोटी इकाई है, जो कि तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म की स्ट्रक्चरल यूनिट है और फंक्शनल यूनिट भी है। स्ट्रक्चरल यूनिट से क्या मुराद है? अच्छा, स्ट्रक्चरल यूनिट से मुराद ये है कि तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी जो है वो सेल से बनी है, यानी एक एक सेल मिलकर ऑर्गेनिजम्स की बॉडी बनाती है। मसलन अगर हम मिसाल ले लें कि अगर किसी बिल्डिंग, अगर किसी इमारत ईंट से बनी है, तो इसका मतलब है कि इस इमारत और बिल्डिंग की जो बुनियादी इकाई है वो ईंट है, क्योंकि एक एक ईंट मिलकर इमारत बनाती है। ठीक है, इसी तरह सेल्स जब आपस में मिलती है तो ये ऑर्गेनिज्म तश्कील करते हैं, ऑर्गेनिज्म बनाते हैं। ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर यूनिट भी है। और फंक्शनल यूनिट इस लिहाज से है कि जितनी भी मेटाबॉलिक प्रोसेसेस है, जितनी भी बायोकेमिकल रिएक्शंस है, वो विद इन अ सेल होती है, तो ये फंक्शन के लिहाज से भी परफेक्ट है। ठीक है, दूसरी बात यह है कि सेल जो है एक माइक्रोस्कोपिक बॉडी है। जिस दिन माइक्रोस्कोप आई है उस दिन सेल का चैप्टर आई है। सेल बेसिकली प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन्स पर मुश्तमिल होती है और इसके अंदर वेरियस मटेरियल्स होती है, जैसा कि जेनेटिक मटेरियल्स, डीएनए एंड आरएनए और दूसरे ऑर्गेनील्स होते हैं, जो कि अहम और ख़ास किस्म के फंक्शन जो है वो परफॉर्म करते हैं। ठीक है, अच्छा, अब सेल जो है एक सिंगल ऑर्गेनिज्म की शक्ल में भी हमारे पास एग्जांपल्स हैं, मौजूद है, जैसा कि बैक्टीरिया है जो कि सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, और सेल जो है किसी मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म का हिस्सा भी होती है, जिसका बॉडी जो है थाउजेंड्स
ملینز اینڈ ٹریلینز نمبر آف سیلز پر مشتمل ہوتی ہے، تو اس باڈی کا حصہ بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جیسا کہ ملٹی سیلولر پلانٹس، ملٹی سیلولر اینیملز۔ سیل کے اندر انتہائی اہم قسم کے فنکشنز ہوتے ہیں، جیسا کہ سیل نیوٹرینٹس کو حاصل کرتے ہیں انوائرمنٹ سے، اور پھر اس کو کیسے پروسیس کرتے ہیں، انرجی پروڈکشن کیسی ہوتی ہے سیل کے اندر، اور جب جو ویسٹ پروڈکٹ بنتی ہے، جو فضول مادے سیل کے اندر بنتے ہیں، وہ اس کی ڈسپوزیشن کیسی ہوتی ہے، وہ سیل سے کیسے خارج ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارے فنکشن جو ہے ود ان سیل ہوتے ہیں، جو کہ ایک سیل کو زندہ رکھنے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ اچھا، اب ہم اگر سیل کو اسٹڈی کر رہے ہیں، اب اگر ہم سیل اور سیلولر اسٹرکچرز اور کمپوننٹ کو اسٹڈی کر رہے ہیں، تو ہم اس شاخ کو کیا کہیں گے؟ ہم سیل بایولوجی کہتے ہیں اور سائٹالوجی کہتے ہیں۔ اچھا، اگر ہم اس ڈائیگرام کو دیکھیں تو یہ ہمیں ایک اوور لک دیتی ہے سیل کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ سب سے بیرونی دیوار جو ہے اس سیل میں کس چیز سے بنی ہوتی ہے؟ سیل وال سے۔ اچھا، ایک بات یاد رکھیے گا کہ سیل وال پلانٹس میں ہوتے ہیں اور اینیمل سیل میں نہیں ہوتا۔ تو اگر ہم پلانٹ سیلز کی بات کریں تو سب سے بیرونی دیوار ہم سیل وال ہی لیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو دوسری باؤنڈری ہوتی ہے سیل کی، اس کو ہم سیل ممبرین کہتے ہیں۔ یہ اینیمل میں فسٹ باؤنڈری ہوتی ہے اور پلانٹس میں نیکسٹ ٹو سیل وال ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر ہم سائٹوپلازم کے اندر دیکھیں تو ہمیں ویریس کمپوننٹس نظر آئیں گے، جیسے کہ مائٹوکانڈریا، لائسوسومز، گولجی باڈیز، سنٹروسوم، انڈوپلازمک ریٹیکولم، نیوکلیس اور نیوکلیولس ایٹسیٹرا، ٹھیک ہے۔ ماڈرن سیل تھیوری کیا ہے؟ ماڈرن سیل تھیوری کی جو فاؤنڈیشن ہے وہ تھیوڈر شوان اور میتھیس شلیڈن نے پیش کیا تھا 19 سینچری میں، ٹھیک ہے۔ یہ دو واحد سائنٹسٹ تھے جنہوں نے یہ آئیڈیا دیا تھا کہ تمام لیونگ آرگینزم جو ہے وہ سیل سے بنے ہیں۔ اس کے بعد روڈلف ورچو نے ایک آئیڈیا ایڈ کیا کہ نئے سیل جو ہے وہ پہلے سے موجود خلیوں سے وجود میں آتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اسی طرح ماڈرن سیل تھیوری جو ہے وہ مکمل ہوا۔ اچھا، جو مین پوائنٹس ہیں ماڈرن سیل تھیوری کے وہ کیا ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ پوائنٹس نمبر 1 پہ آتے ہیں۔ آل لیونگ آرگینزمز آر کمپوزڈ آف ون آر مور سیلز۔ یہ بات تو کلیئر ہوئی کہ یہ دنیا میں جتنی بھی لیونگ آرگینزم ہے وہ یا تو وہ سنگل سیل آرگینزم ہوں گے یا تو مینی سیل آرگینزم ہوں گے۔ اگر سنگل سیل آرگینزم ہے تو وہ ون سیل پر مشتمل ہوگی، اگر ملٹیپل سیل آرگینزم ہے تو وہ مینی سیلز پر یعنی کئی سارے سیلز پر مشتمل ہوگی، ٹھیک ہے۔ پوائنٹ نمبر 2 جو ہے ماڈرن سیل تھیوری کی یہ ہے کہ the cell is the basic unit of structure and organization in all living organism۔ یہ پوائنٹ تو ہم اس سے پہلے ڈسکس بھی کی کہ سیل جو ہے وہ ایک بنیادی اکائی ہوتی ہے ساخت کے لحاظ سے، یعنی لیونگ آرگینزم کی باڈی جو ہے اس کی بناوٹ وہ سیل سے ہوتی ہے، اور یہ تمام لیونگ آرگینزمس کی آرگنائزیشن کرتی ہے۔ اس کے بیس پہ ہم نے لیونگ آرگینزم کو آرگنائز کیا ہے۔ پوائنٹ نمبر 2 کو اگر ہم دیکھیں تو اس کو ہم نے اس سے پہلے ڈسکس بھی کیا کہ تمام لیونگ آرگینزم کی جو باڈی کی جو ساخت ہے وہ سیل سے بنتی ہے، ٹھیک ہے، جو کہ لیونگ آرگینزمس کی آرگنائزیشن کرتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 3 پہ اگر ہم آئیں، نیو سیل ارائز فرام پری ایگزسٹنگ سیلز تھرو سیل ڈویژن۔ اچھا، نئے سیل جو ہے وہ پہلے سے موجود سیل سے خلوی تقسیم کے ذریعے یعنی سیل ڈویژن کے ذریعے وجود میں آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پوائنٹ نمبر 4 پہ اگر ہم آئیں تو سیلز کنٹین جینیٹک انفارمیشن وچ از پاسڈ آن فرام ون جنریشن ٹو دا نیکسٹ جنریشن۔ سیلز کے اندر جو جینیٹک میٹیریل ہوتی ہے، ڈی این اے ہوتی ہے، وہ ایک جنریشن سے دوسری جنریشن میں ٹرانسفر کرتی ہے، منتقل ہوتی ہے، جیسا کہ سیکشول ریپروڈکشن میں۔ پوائنٹ نمبر 5 ہے آل میٹابولک پروسیسز ٹیکس پلیس ود ان اے سیل۔ زندگی کی جتنی بھی پروسیسز ہے، چاہے وہ ایکسکریشن ہو، چاہے وہ ڈائجیشن ہو، چاہے وہ فوٹوسینتھسس ہو، ریسپائریشن ہو، ٹھیک ہے،
تو یہ سارے پروسیسز ایک سیل کے اندر ہوتے ہیں، اس لیے یہ فنکشنل کے لحاظ سے بھی یونٹ ہے. ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سیل اور ماڈرن سیل تھیوری کے کانسیپٹ کو سمجھ چکے ہوں گے.